جدی پاک سے سید کامل صلی اللہ علیہ وسلم تمن ہن صفت نازنین چھ تم چھ الحود المورود پوشون ناگا یت سا وزی چھ یس ہمیش باقی تیمی ناگ مز چھ یم حرف کھ بے سراپا ترجمان قرآن و حدیث سراپا مظاہر قرآن و حدیث سراپا الائی قرآن و حدیث لہذا محبت سان بامبر ورائے اکس اخ تھپ دن ورائے یمن حرفن سٹھا لول سان محبت سان آرام سان وقت چھ وقت شریف تم بھود لیتی من بعد شکری ولا نلتم علوی واتصالی مقامكم الأولى جمع ولكن مقامي فوقكم ما زال علي أنا في حضرة التقريب وحدي يسرفني وهسبي ذو الجلال أنا البازي أشهب كل شيخ ومن ذا في الرجع ليعطي مثالي كساني خلعة بدراز عز وتوجني بتيجان الكمال وأطلعني على سر قديم وقلدني وأعطاني سؤالي وولاني على الأقدار جمعا فحكمي نافذ في كل حالي فلو ألقيت سري في بحار لصار الكل غورا في الزوادي ولو ألقيت سري في جبال لدكت واختفت بين الرمال فالموك اگر وہ پن سر تراو پہاڑ تمن گیسن ریز ریز سیک بینک ہمچے علماء کرام مشایخ عظام صاحب واقف اسرار قصید شریف تم زان چھٹ پھل ہندس سائس تم ہندس نسبت من اس کیا کلام کرو ات متعلق یہ تمہیں خبر امچ قدر زان فخر الوائزین قاضی غلام امچ قدر زان مولانا بخاری صاحب امچ قدر زان جدید علماء کرام عرب و عجم امچ قدر زان ابو الایتام شیخ ابو بکر صاحب خیر اللہ شریف قائد یل تم شروع کرن چھ قصیدہ شریف تت چھ زم سوری ہلن رقص کرن تم شروع کرن چھ کتاب المدد یا غوث اعظم المدد اتی چھ کرن پت قرآن حدیث سلسلہ شروع وہ گوڑی بانن زانن جی شاہی جیلان محی الدین ام چھ تری چیز یونیک لا مثال اللہ اسم ذات محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام پاک محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ ما کان محمد ابا احد من رجال بلکہ رسول اللہ ساری کو تھوڑ کتاب رسول اللہ یہ چھ یونیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ام پتہ تریم نام مبارک بطرز ولایت سید الاولیاء محی الدین دین زندہ کرنے ایمن ہو چھن کا کائنات اعلان کر ان الباقی و اشرف شہباز تمام شیخن پیرن پیٹ ہاو ما فوق فوقیت اللہ تعالی اللہ تعالی بس خاوت جی دی پاک پن و من جا ور کام لفظ عربی لوگ جان لو جان و من جا پھر رجال یقتل صالح کس آو بخشاون یوت یوت می آو بخشاون از دربار محمد امچی حقیقت یوتن اسہ اس وقت کن سم چھ سری سری ولی یوت حرف اگر بہ پن سر تراو پہاڑ ریز ریز گس نک سک بن پانی فرمامن اگو کمپلیٹ مام اڈینس اس فیس کرنے سون شاہی خاموش نہیں سے امچی پانی یون فرمامن تو کیا چھو نہ دسن سر تراو سایل گو کھڑا حضرت یل تو اجازت دیت اس ہکو جسارت کرے تو پرشن کیا جی تہ وجود ناز دین چھو تو چھو اہل بیت رسول رحمت
تُچھو سراپا تُندی نوری پاک تُچھو نجیب طرفین حسنی حسینی سید اس کیا جسارت کرو گا یہ تو اجازت دیدو تیل فرمائی تو کیا کس سیرت رہی کس سیر چھو تو ہی نش جس تو پہاڑن ترہی ریز ریز گیشنے سیک بنے استفسار چھو نا پائیں مجھنے جواب جو فرمائی قرآن مجید چاہت کر اقتلاوت یادی چھو سیر نہیں بچھو سیاد دیہ نہیں جیس ریمائنڈر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال امثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون اللہ تعالی فرماون اگر وہ قران مجید کو سر تراو پہاڑن تمن گشن ریز ریز شک بنے قران مجید کی سر سے نشقات قران مجید کیا نشقات ریفرنس ٹو دی کانٹیکسٹ قران مجید عبارت مین معن گوش پاک فرماون میں تجھ یہی آیت کریمہ امیک معقل امیک خواص امیک رموز امیک سر لیکن سے اتمس بشت ہوس سبسوم پنس وجود مناز دل بحثیت بندے خدا بحثیت امتی رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم مگر بحثیت اہل بیت رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ عبد القادر مشہور اسمی میون ناو چھ مشہور معروف کائنات اسمن عبد القادر قادر رب سن بند سراپا توحید اللہ اکبر سراپا اللہ تعالی سن بہدونیت نہیں راول قادر رب سن بند یہ مشہور نام مبارک مگر ہوش کر جو مش دویم دویم ہنات سر بڑا اہم چیز و جدی صاحب العین میون جدی پاک چھو صاحب عین کمال صاحب عین کمال کمال کی ناگک صاحب عین ونن ناگس عین ونن مشاہدس عین ونن یہ کیا سا سر چھو تمیک حامل آسنس اہل علم سے جان راز خبر جید علماء کرام سے جان یم کم حرف چھ تم استعمال کر تم زن گولی کس نمبرس پہ کہ ناول من بغداد شریفس من لکھت دروازہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کہ ناو مگر کہن ناول من گڑی نام مبارک عالم ربانی جید عالم ربانی سون شاہی جیلان اعلان لولک اعلان درست العلم حتی سرت قطبا ونلت السعد من مولا الموالی اشکر گڑی علم ظاہر حاصل علم قرآن علم حدیث علم فقہ علم منطق علم رمل علم کیمیا علم نجوم سوری علوم قرآن مجید سیدی وابست دین سیدی وابست مولا علی فرماون کلم اللہ تعالی وجل کریم فرماون جمیع العلوم فی القرآن لیکن تقاصر عنہ افہام الرجال سوری علوم دینی یا دنیوی دینی یا دنیوی فی القرآن سوری قرآن مجید جمع لیکن تقاصر عنہ افہام الرجال لوکن ہن ذہن علماء کرام ہن ذہن اہل علم ہن ذہن انٹلیکچوئل کلاس ہے کوئی چاہتی ویز ریڈیو اس تھا کوئی چاہتی علوم پر دستر اس تھا تقاصر عنہ افہام الرجال تم چی تمن علوم نش تقاصر گو تمن چھن تو تن دستر اس کی نچاک اوسمس نچاک ونکن نروجک نہیکن تو تن وجد تیوت چی بحر زخار سا ٹھانٹے مارتا ہوا سمندر قرآن مجید لوکن ہند ذہن رجالن ہند افہام گو ذہن ہکن تو تن وجد کی ات من چھ ضروری وی علم قرآن و حدیث اگر چی حقیقت چی فرمومت چک علم دین قرآن و فقہ و حدیث ات مجلس من چھ اہل علم ات من چھ اہل نسبت ات من چھ صاحب ادراج ات من چھ جناب اللہ میں بابا دودی کھاکی سن فرزند بیت یمن نسبت چھ قوی محبوب العالم سی اچھ سٹھا ناز یم آئی پڑھو تم آئی پڑھو اڑگوٹ مڑگوٹ مڑائی محض آسنی کس حیثیت اس کیا جسارت کرو مگر ناز چھ یہندس وساطت نسبت تحت تھائی سوری منظور بسخاوت محبوب العالم بسخاوت حضرت علامہ بابا دودی خاکی بسخاوت تین خلفائے کرام بالاختصاص بابا حیدر ریشی یہندس ہمسائگی من درواز پاکستانی بسن تمن متعلق فرمو علامہ خاکین بود بابا حق جی ریشی تابع پیران غیب با ہم سہوب آخر از تبعیت افخر شد است فرموک مشہور اشمل سبس پر فخر ترہ لچ مرید چم از قسم اولیاء تمن ترہن لچن مریدن منسوم فخر اشمل سبس ورد المریدین مرتب کرنس پر میں کہتی منز آیا تلاوت قسم جو بھی زانی اولیاء کرام اولیاء کرام سوری شاز مریدانی سوری اولیاء چھس مرید باقی چھ غلامن من یتن یس جائے تہ زکتے تہ کس کتن شوی جائے تس تتھی
کاہ ایک دیشہ سارت دیر ہور پان کھیسے بون پان ویسے یو شیطان سوچتے تھے تو ایشا توجہ مگر اولیاء کرام سے سری مرید ورد المریدین کو مرتب اللہ میں کھا کی سبو در مدی محبوب العالم شکر للہ حال من ہر لحظے نے قدر شدس شیخ شیخان شیخ حمزہ تامرہ رہ بر شدس سوری کمپائل کرے سوری جمع تدوین اسمت جمع تدوین اسمت اینی کورک بیان جتے من خدمت اسمت سراپا قرآن حدیث تحریفی مرشیدی پاہنی کم اوصاب کشن اوصاب حمیدہ آسن مرشیدی پاہنی بابا دو بھی دکھائی کی دون میں اس محبوب العالم سے یم صفات یم صفات یم صفات یم چی پوچ پوچ جانشین رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم یم چی پوچ پوچ تو رسول اللہ گفتا ہر تقی عالم انس کلو تقین و نقین عالی شکر کس باغ نبی پیدا یقین و برشد اس یم چی پوچ پوچ جانشین خلیفہ رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم چو رسول اللہ گفتا صلی اللہ علیہ وسلم پیر مانند نبی قیب ود مومن کزو کزو نبی منکر شدس یم چی پوچ پوچ صاحب کرامات ات پوچ نبی نازین صاحب موجزات موجزات انہوں چھوٹ چو کرامات ات پوچ میون محبوب العالم صاحب کرامات موجزات کس چھٹس من خزلس من بڑا حضرت کا اس باغ کو بوئی فرمو کسی دے شریف ازمان شریف تم بھوت بلتی ممباد سکری تو یہ چوہو میون چھوٹ یہ کیسا بچات گوس تو یہ چھوٹ چوہو اے اولیاء کرام ولا نلتم علوی و اتصالی تو یہ کیوں نے میں اس مقامی تقرب اس وجہ کی قطعن اتے بہت چی موجزات انہوں چھوٹ کرامات اتے بہت انبیاء کرام ان جانشین چھوٹ اولیاء کرام اللہ اکبر چوہ توجہ فرمو کئی ببو جہل سیاہ دل موجزہ باور شد منکر ار باور ندارت ای کرامت دور نے اے محبوب العالمین کر دوہی دوہی مرد زند کٹہار طرف چگائیں شیت وری لیشنس عمر تم کر یو رفض کورمت آسن شیعہ سنی طرز نبر رفضس من یمن توڑ دیت محبوب العالمین بول بالا کرنے خاطر اہل سنت والجماعت سنی حنفی مسلمان بند خاطر مصطفی را صلی اللہ علیہ وسلم ہم علی اصحاب دیدہ بارہا زان سبب شد بر مذہب سنی اور عاشق تر شد اس بار بار وچھ دیدار کرت رسول رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلفائے راشدین ہیت صحابہ کرام ہیت یلی عرضہ کرنے حضرت تو کیا چھو تو شو سنی مسلمان میانی محبوب العالمین فرمویک میں وچھ بار بار رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم دیدار کرم تون خلفائے راشدین عشق سنی صحابہ کرام عشق سنی مصطفیٰ را ہم مال اصحاب دیدہ بارہا زان سبب شد بر مذہب سنی اور عاشق تر شد اس یہ سب وجہ جب شد سنی حنفی مسلمان اہل سنت والجماعت سے واپس دیگی مین محبوب العالمین پر وہ اشارن کنایت مز کرن کات کیونکہ اہل علم چھ برہ کئی یس آڈینس بھی فیس کرن چھوس اشارن کنایت مز چھوس بھی واریہان معاملاتن حل کرن بس خوابت ورد المریدین یتھے پر شیعہ وہ سننے یہ کیس شیعانی علی موش پر غسل نازنین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مولا علیہ کشمان مبارکن ہم سوری آبی زلال چو فرمو خوئی کو میون ولایت مکمل یہ پر روی توتا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت سنبھالن اس پر اتھل پتھل ہو اس گمس فاروق اعظم درانے پر تلوار ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دبی محمد عربی اتھو پر صلی اللہ علیہ وسلم سکرن بقاتل سیدنا صدیق اکبر کی رضی اللہ کیسا خبر بوجھ بھی تشکر نرم اشتبیت ہوئی نرم مزاج بس کی من پیتا ہوا ہے یہ من چلو مقام بدل عبدال البشر بدل انبیاء سیدنا صدیق یہ من چلو شرب بدل فرمو میراج چھوئیت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اے صدیق رضی اللہ تعالیٰ میراج اس مکر زیادہ سوالات جنزلی مو سوال کرے چاچی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مولوی پاک سے کون سے ریلیونٹ ہوتا ہے ہر کرے کبھی میرا کرے کیا ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داد تھامی لائق کر مستند جید علماء کرام ہندن با رسوک تو با وسوک وساطت رسول تو توجہ ہمیں علاوہ کیا اس کے مسکے پرسن گارو فائدری خدمت چھے کیا حض وجود ہے یا رسول اللہ نانی تاجم حبو بڑی ازواج متحرات نہیں کرنا توجہ اگر وہ یہ اعلان کر میں کوئی معراج میں کس مانی تو میں فرمو واپس یہ محض گونی ہے کونس نبوت مو گولا سیدھی کیا معجدہ پرسن بار رہی
لبیک سادہ استسلام الاسلام استسلام اسلام کی استسلام اسلام کیا سو لغوی تعارف اہل علم کن سو توجہ وہاں پر اسلام کیا حضر وہ سو جواب الزبان علماء الاسلام استسلام استسلام تو مانا تھا مانن تو زان نہ کہ زانن تو مانن گوڑ زان نہ یہ چھو بتر جی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ گوڑ مانن سب کری ٹوٹل سرندر یومینون بالغیب تم آشن ایمان انن گو بس پٹ اکل ما مانی گو مگر آنن چھو یہ سو مانی تھا گوڑ مانن سب کری استسلام کی تیمانی تھا مانن تو زان نہ کہ زانن کی زان مانن سب کر بطر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ظاہر آئے پانے رب العالمین امچ باوت کرنا اللہ میں کھائی کی در مدی محبوب العالم لول سانی بوجھو یہ رلن ہوتن بطر نبوت ہوتن بطر ولایت فرمان استقامت جو نمود اندر عمل در ما علم علم معلوم یا لمش حق داد و دین پرور شد یعنی محبوب العالم تو فرمو قرآن مجید کس وساطت مز بے شک یہ ایمان ہن مستقام استقامت چون مود اندر عمل عمل کرنس مز درما علم زون یہ علم حاصل کر علم معلم یا لمش حق داد دی پر وش تمی شو تین زای راون خدا یی تم زما بو وانس امی انداز امی طرز محبوب العالم تعریف کرن اللہ میں بابت ودی کھا کی ورد شریف اندر منکر ال باور نہ بھائی باور نہ عورت یہ کرامت دور نیس منکر اگر نہ موجزادن پہ یس بس کری بھروس کری اعتماد کری یہ کیا تعجب اس کا تھا کہ تم کو حقی انکار کرنا کہ ببو جہل سیاہ دل موجزہ باور شدہ یہ ابو جہل کوتا سیاہ دل اس دو حضرات سو ساسن موجزاد اوچھا تو اس نے باور کرنا لہذا آتمن کیا چھو تے ملال رٹن محبوب العالمین کو دہیر دوئی مرد جن تو شیتوری لیچنس عمر فرمو مہ عجیب غریب کرامت بسخاوت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم امس تھو نا باب غریب صاحب ابراہیم گھر تر مہ عجیب غریب رفض کرن والے کر یہ کیفیت ابھی آیا وی نقطہ یہ رفض کیا گو شیان علی اس مولا علی اس مشغول کو غسل نازل اس میں اہم نقطہ کے حال بسخاوت علماء کرام ہند سایہ سے دیش کاٹ کرنا اس کا سمبوج خلافت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اوڑن واپس تشریف جناز پور نے اس پور کو اسی سلام گزارو اللہ اکبر حیات الملی کیا پڑھنا حیات بروح جسد شاہد حاضر ناظر سمیع بصیر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کلام اس بھی کرن جی تم ساتھ تم ہر وقت عظمت سی باون چھ جی تل یہ تو خبر بول بھی چھ پوز یوں دی اوت کیوں من روک کی من پہ تلوار پتھر اما کیا اس پہ اخرو درسوں کی مقام سیدنا صدیق اکبر یہ میں آئی رضی اللہ تعالی عنہ یعنی فرموس ازواج مطہرات رضوان اللہ تعالی علیہن اجمعین کہ مئی کرنے ات پہ اعتماد بہ معراج اس پہ تصدیق یمو نبوت اس پہ گنیا کے اعتماد فرموس سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ احسان صدیق آدنی کی یار رازداری نبوت اس چھپر معراج دنیا کی گاڑی کر کون جان نبر یعنی مائز بیٹھ اس بھی اس ساول میں مسلس پہ ات کر دنیا کی گاڑی کون جان نبر یہ گئی معطل یہ روز ایز اٹ از میرا آج چھوٹ رہا ہوں وہی تو تائیں اس ہنگل تے گور گوری کر اور آئی تے دنیا کی گاڑی ترا کون جان واپس تم ہوں چل یہ کون سا توجہ مے کور معراج اوچھم رب العالمین تمس قریب گوس تمی انداز ثم دنا فتد اللہ فکان کا بق حسین او ادنا جس اعلان میں کرن میں کور معراج سیدنا صدیق اکبر سے واپس کرنا عرض کر یا رسول اللہ ثانی محبوب صلی اللہ علیہ حضرت جو جان دو خدا قربان تو اس معراج کرنا کوئی بہت کروں تو مگر اشاز آو یقین کرو میں کیا پوچھ فرمایا سرائت نورا لوش نور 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 شک لوش شو تی تعریف رب العالمین تعارف رب العالمین رب العالمین قرآن مجید کی وساطت سے چھو پجی پوچ اللہ تعالی شو نور اللہ تعالی شو کہ قرآن پاک کو شو اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ اللہ نور السماوات والارض
مثل نوره كمشكات فيها مصباح المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء اللہ تعالیٰ دن پن نور مثال لال تین پہ لال تینس من چم ات من سوت یہ تیل سزن ات یہ نار شکل من مگر نار چھن زالن کنی چیزس نار چھ صرف روشن کرن یہ نار چھ سراپا نور نارس من چھ نور سراپا یہ نور اللہ نور یہ تعارف رب العالمین رب العالمین گو اللہ تعالیٰ نور یہ جواب رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پنس آدمی کس یارس رازداری نبوتس اے صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مے کچھ رأیت نور حضرت نور بوز سانو کر کم آئی اس فرمت وضاحت اشکر اون ایمان اشکر یقین کامل تھی صادق المصدوق تھی فرمو بوز میرا اشکر مگر کم آئی وچ ہرمویس واپس رأیت نورا فی احسن صورة مے وچھ اللہ تعالیٰ سن نور خوبصورت شکل من گو صورت دس صورت لفظ آو یل زن خدا صب شکل تعالی اللہ عن ذلک علوا قدیرا ام نش سٹا تھوت بل دوبالا یمو تشبیہات و استعارات ما ورا تشبیہات و استعارات اہل علم ساری کھانا قابل توجہ کلام یہ کس صورت کت چیز کن اشار اس پردس من تھو لائق یت نیوئی اظہار کرنے خبر تھی توجہ روزن پردس من شوب لول سان شوب سر لفظی مانی لغوی اعتبار مطابق پردس من تھو لائق چیز کیا تلوس پردہ پہ ومس زان آس یہ پردس من کر مرشدی کملس دامنس تھپا زائر آس اس روزو خاموشی ات پہ علماء رود مترجمین مبصرین رود خاموشی حروف مقطعات الف لام میم ہا میم یاسین تو ہا رود خاموشی اصل کیا تھن تلچ دودھان چلان یمو ات دودس ہوا دیتمت دنیائی گرمی ہند کڑت بنہ زوراؤن تو زومت بنہ پھٹناؤن تو ژامن بنہ مندن تو گرس تو تھن بنہ پہ جوش دن تو گیو بنہ امبیا کرام چم نش مابرا ہمو تھن تل کچومت ات پہ چو رسول رحمت حضرت دہلی ما سعدی سن ثاون رشن چون نا بہت اوقات دہن مبارک تہ لاگن تھن سیرت پڑھ متعلق عربی عبارت باضب مالا مال امبار عربی عبارت نعت خان کا شوب دار پہ فرماؤن مولود پاک شوب امی کلام ات پہ یت مہادر حاضری امت اچھم گلاب شوب اتھے پہ شوب یم کلام سی محفل سون ذکر مجلس محفل مولود نبوی صلی اللہ علیہ وسلم فرماون نعت خان اردو نعت خان تیری بکریوں کو چرائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری شان اللہ اکبر حلیمہ چاہی ساؤج رشید رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کائنات تاجدار اے حلیمہ سیدیہ چاہی شان کا سب بلند بالا تیری بکریوں کو چرائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم طائف حسن تیری شان اللہ اکبر حلیمہ اے حلیمہ سعدیہ چون شان کا تا بلند بالا چاین ساوجن رشن محمد اتی چون تھن تل کوئی دود تھن تے اس لاگن دہن مبارک اتی اس باز اوقات گیس مبارکن شان کرن طائف چن من پہاڑی حالات زیارتس گیا الحمد للہ زن چھ ونکن تھی الحمد للہ تھی توجہ
یوکن اج گیسوی مبارک پھرنت ابر او سکنی پھر یوکن اج گیسوی مبارک پھرنت ابر او سکنی پھر حضرت حلیمہ سعدیہ بیان کرن دیگر وقت دوست میں دس نظر پنس محبوب اس محبوب بچس صلی اللہ علیہ وسلم امی برو اس یم نمیت حضرت جبریل امین علیہ السلام تو اس ایک شقی صدر کرمت تم ساتھ کی گوم سٹھا پریشان دل واپس تروک بے کہتا ہی کرک نبر کہتا ہی تروک علاو شانی پیغمبری وحی اسنا شرپ پرا وحی ان نزول اسنا کر حاملی وحی اسنا کر اکرا اسنا بوز معنی بھی قاری اکرا بسم ربی کل لذی خلق اسنا بوز ہت گئی نا بے قراری ہنس کیفیت وجود ناظرین اس واپس نو نا تشریف یا خدای جا یا خدای جا یا خدای جا اے خدای جی خدای جی کبرا رضی اللہ تعالی عربی لفظ خدای جا اس اس چھو من کتی جا کوشر پوری من مد گم اصل خدای جا کبرا رضی اللہ تعالی عنہ زمیلونی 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 یا خدای جا اے خدای جا متراب کیا سا وڑت متراب کیا سا وڑت کیا تائی وزنی چیز عام دل میں گو نزول وحی باشت کو اظہار اللہ اکبر تو شا توجہ میں کو یہ اس نا باز ایک سین صاف کرن رب العالمین اس حلیمہ سعدیہ بیان کرن رضی اللہ تعالی عنہ تو شو سر نے یاد ہی کر گڑے یار یاد دہنی کر جس ریمائنڈر بس اینڈ نتھنگ ایلس میں وش پنس محبوب اس ایمس ہر زندہ ارجمند اس صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالی عنہ دونونی سون زوجان پیدا بہت خوش نصیب کائنات سند حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ میں وہ دون دشت مبارکن من چھج پو جوڑا ہی کیا تھا اس پر بچہ ساسن چھج پو میں دس دوری دوری نظر نزدیک ہی چم جسارت کرت نزدیک پکا مگر دوری علم مشاہد کر دیدار کر بگئی اسواق دشن ستس من آفتاب کھولی ستس من زون چھج پو طرز من گندن باعث واپسی تو پردس مزید اور یہ یلی واپس ہو تشریف رٹم زیادہ پر چڑن لگا یہ بکا سا خوش نصیب چس میں چھو یوت بچن نصیب اس مزا دریتی صلی اللہ علیہ وسلم تو چھ توجہ عشق لہذا ام سن دای چاو جو اس رشن سون تاج دار سن بے ایک وقت پر میں چھو سٹا خوش نہیں لگا تیری بکریوں کو چرائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری شان اللہ اکبر حلیمہ وہ جب رشن چھو سننے تھی بھائی گم بھائی آوائی روش اولیاء کرام ہوتی آوائی ان سانز گاموک علمدار پلمر گاموک زونموک بابا بامدین صاحب یہ تھی بمزیو کیونکہ کھین آگے کی اکیز دی گولا ہی گون دری گون پتیل وارکار پنس مناسب وقت پہ پنس تحویل مز ان اوائے رشنو بابا بامدین صاحب زونچہ صاحب چار وی بمز پہاڑس پتہ ہے تم تراما تک انکارا کی مگر اولیاء کرامو پول یہ چاروی رشن سنت اس پہ گار نشینی ہوں سنت پولو اس پہ قدم بقدم سنتن تابے دار رو سون اولیاء کرام بالاختصاص سون سید الاولیاء فرمانا کل ولی اللہ قدم و انی علی قدم النبی بدر الکمالی ساری اولیاء کرام چھ میں پت پت پکن بوس قدم بقدم بر نقش پاک رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم گو یہ موکر بازب دی اطاعت اتباع یہ مونی تھت بقامات مگر سون دستگیر فرمانا اولیاء کرام کن مقامکم الاولا جمع ولکن اے اولیاء کرام تو جو سانی تھے تھے مقامات خلاص میں دی مگر ہوش سان روجے اتنا اسید مان مان کر مقامی فوقکم ما ذا لا میون مقام تو اعلی تعرفہ اتن وجہ نہ کر تو چا توجہ نو یہ کا کوش چھن یقین کرن کا کرن اعتماد اس کے تم سید مت کرتن منکرر باور نہ باور نہ ایت ای کرامت دور نہیں ہے منکر چھن مانن وجہ